अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको अपने चैनल में वेलकम कहती हूँ। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही मेहरबान और नहायत ही रहम करने वाला है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि जाकिर नाइक ने उस लड़के को क्या जवाब दिया जब उस लड़के ने डॉक्टर जाकिर नाइक से कहा कि मैंने रिसर्च करने के बाद इस्लाम को छोड़ दिया है। और दूसरा सवाल उसका ये भी था कि इंसान पहले बंदर था और उसके बाद इंसान बना। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं आपको जो जाकिर नाइक ने इस बात का जवाब दिया उस लड़के को ये भी बताऊंगी और उस लड़के ने क्या रिएक्शन दिया ये भी आज की इस वीडियो में होगा। वीडियो का आगाज़ करते हैं। नाज़रीन, आप जानते हैं कि साइंस का ये मानना है कि इंसान आज से पहले अपनी इर्तिका से भी पहले बंदर की शक्ल में था और साइंस ये मानती है कि मौजूदा दौर का इंसान पहले बंदर था और बंदर से हम इंसान बन गए हैं। और नाज़रीन, आप ये भी जानते होंगे कि कुरान ये कहता है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत माई हवा को अल्लाह की जानिब से जन्नत में से एक गलती करने पर निकाला गया और फिर वो दुनिया में आया। तो दुनिया में आने वाले पहले इंसान आज के इंसान की शक्ल के मुताबिक ही थे, कुरान पाक और इस्लाम के मुताबिक ऐसा है, जबकि साइंस के मुताबिक इंसान बंदर की शक्ल का था। और डॉक्टर जाकिर नाइक से एक इज्तिमा में एक मुल्हिद मुसलमान की जानिब से ये सवाल किया गया था। हमारी आज की ये वीडियो इसी हवाले से है। नाज़रीन, डॉक्टर जाकिर नाइक का जवाब नहायत ही अहम है और बतौर मुसलमान ये सीखना भी बहुत ज़रूरी है। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि आप आज की इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा ताकि आप ये जान सके कि डॉक्टर जाकिर नाइक ने क्या जवाब दिया। नाज़रीन, इस लड़के ने कहा था कि मेरा नाम जहांगीर है। इससे पहले मैं मुसलमान था, मगर अब साइंस को पढ़ने और दीगर अलूम को समझने के बाद अब मैं मुसलमान नहीं हूँ। और नाज़रीन, उसको इस बात पे फ़ख्र था कि अब वो मुसलमान नहीं है। उसकी आंखों और उसके चेहरे के एक्सप्रेशन से ये लग रहा था कि वो इस बात से खुश है कि वो मुसलमान नहीं है। उसका कहना था कि अब मैं किसी भी मज़हब पर यकीन नहीं रखता। नाज़रीन, उसने डॉक्टर जाकिर नाइक से सवाल किया कि आप डार्विन की थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन यानी कि इर्तिका के अमल की जो थ्योरी डार्विन की जानिब से पेश की गई थी उसके बारे में क्या कहेंगे। दूसरे अल्फाज में इसका सवाल यही था कि इंसान बंदर से इंसान बना है, जबकि कुरान पाक ये कहता है कि हम इंसानों ही की शक्ल में थे। आप इस बारे में क्या वजाहत पेश करेंगे। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा, भाई सबसे पहले मुझे ये बताएं कि अगर मैं आपको इस सवाल का सही जवाब दूं तो आप इस्लाम कबूल करेंगे। इस लड़के ने कहा, जी हाँ, अगर आप मुझे मुतमईन करेंगे तो मैं इस्लाम कबूल कर लूँगा। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा, सबसे पहले तो हम ये समझ लेते हैं कि थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन है क्या, यानी कि इर्तिका के अमल के मुताबिक साइंस का क्या ख्याल है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि एक साइंसदान जिसका नाम डार्विन था उसकी जानिब से ये थ्योरी पेश की गई कि इसने दरअसल एक तहकीक के दौरान देखा कुछ परिंदों की चोंचें बड़ी और कुछ की छोटी थी। इस साइंसदान ने ये नतीजा अखज़ किया कि अगर कोई भी जानदार अपने किसी भी जिस्म के हिस्से का इस्तेमाल बढ़ा देता है या इस हिस्से का ज़्यादा इस्तेमाल करता है तो उसका हिस्सा बड़ा हो जाता है। इसी तरह जिस्म के जिस हिस्से का इस्तेमाल कम कर दिया जाता है वो हिस्सा कम या ख़त्म हो जाता है। इसी साइंसदान का ये भी ख्याल है कि जो जानदार ताकतवर हो वो अपने से कमज़ोर पर गलबा पा सकता है, अपने आप को जिंदा बचा कर रखता हो। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि तमाम तर चीज़ें मौजूद हैं और बहुत हद तक इस साइंसदान का जो ख्याल है ये तमाम तर चीज़ें कुरान पाक में मौजूद हैं, लेकिन ये ख्याल रखा जाता है कि इंसान का इर्तिका बंदर से हुआ
اور موجودہ دور کا انسان اس سے پہلے بندر تھا۔ یہاں پر سائنس غلط کہتی ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے ساتھ میں یہ بھی کہا کہ آپ نے اور ہم نے آج تک جو پڑھا اور سنا ہے اس کے مطابق اسے تھیوری آف ایوالوشن کہا جاتا ہے، یعنی ارتقاء کا عمل۔ لیکن لفظ تھیوری کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ چیز جو سائنس کے مطابق ابھی مکمل طور پر ثابت نہ ہوئی ہو، کیونکہ اگر یہ ثابت ہو چکی ہوتی تو اسے لا آف ایوالوشن کہتے، یعنی ارتقاء کا قانون کہا جاتا، ارتقاء کی تھیوری نہ کہا جاتا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ میں ایک میڈیکل ڈاکٹر ہوں، میں نے آج تک ایسی کوئی کتاب نہیں پڑھی جہاں پر اسے لا آف ایوالوشن کہا گیا ہو، بلکہ اسے تھیوری آف ایوالوشن ہی کہا جاتا ہے، جس سے یہ ثابت ہوتا ہے یہ تھیوری مکمل طور پر صحیح نہیں ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے یہاں پر یہ بھی کہا کہ ڈارون نے جب یہ تھیوری پیش کی تھی تو اس نے ساتھ میں یہ بھی کہا تھا کہ میرے پاس کچھ مسنگ لنکس ہیں، یعنی اس میں کچھ چیزیں ایسی ہیں جس کا مجھے معلوم نہیں ہے، آنے والے دور میں شاید وہ سامنے آ جائیں تو اس کے بعد معلوم ہو جائے، اس تھیوری کو قانون کہا جا سکے گا۔ اب یہ صرف ایک تھیوری ہے اور وہ مسنگ لنکس آج تک نہیں مل سکے۔ یہی وجہ ہے جدید دور کی سائنس بھی اس معاملے پر کنفیوز ہے۔ ناظرین، ڈاکٹر ذاکر نائک نے یہاں پر یہ بھی کہا کہ جدید دور کے بہت سے سائنسدان اس تھیوری کو بھی غلط سمجھتے ہوئے اس کو رد کر دیتے ہیں۔ ناظرین، اس ویڈیو کو دھیان سے سنیے کیونکہ زیادہ معلومات آ رہی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ جان کر حیران رہ جائیں گے کہ اس لڑکے کے ایک جواب نے ڈاکٹر ذاکر نائک کو اس حد تک غصہ دلایا تھا کہ ڈاکٹر ذاکر نائک نے بے منطق بات کرنے والا کہہ کر غصے سے مائک چھوڑ دیا تھا اور وہاں سے چلے گئے تھے۔ ناظرین، ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ جدید دور کے سائنسدان یہ بات مانتے ہیں کہ یہ بیوقوفانہ اور احمقانہ بات ہے کہ مردوں کی کھوپڑیوں کو دیکھ کر یہ اندازہ لگایا جا سکے کہ انسان بندر سے بنے تھے۔ لہٰذا ڈارون کی ایوالوشن کی اس تھیوری کو جس کی آپ بات کر رہے ہیں، جس کا ہم نے آپ کو بتایا ہے کہ وہ کس طرح سے ہے، یہ جدید دور کے لحاظ سے تھیوری غلط ہے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ یہ ایک تھیوری کی شکل میں ہے، قانون نہیں ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ ڈارون کی کچھ باتیں ٹھیک بھی ہیں، جیسے وہ کہتا ہے کہ انسان پانی سے بنے ہیں، قرآن پاک بھی ایسا ہی فرماتا ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اگر یہ تھیوری کو ٹھیک مان بھی لیا جائے تو آج کے دور کا انسان کہیں آدھا بندر اور کہیں آدھا انسان نظر آتا۔ اس کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس سے سوال کیا، مجھے امید ہے کہ آپ کو آپ کے سوال کا جواب مل گیا ہوگا۔ جواب میں اس لڑکے نے کہا نہیں، اور اس کے بعد گفتگو اس موڑ پر جا پہنچی تھی کہ اس نے کہا کہ آپ جو جواب میں کہہ رہے ہیں وہ ٹھیک تھا، اب ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ آج سے 150 سال پہلے ہی لوگ یہ بات ثابت کر چکے ہیں کہ ڈارون کی تھیوری ٹھیک تھی اور اب اسے ایک قانون کا درجہ دے دیا گیا ہے۔ ہاں، اسے قانون نہیں کہا جاتا۔ تو یہ لڑکا ڈاکٹر ذاکر نائک سے بحث کر رہا تھا۔ تو ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا تھا کہ اگر یہ سب قانون بن گیا ہوتا تو آج یہ میڈیکل کی کتابوں میں پڑھایا جا رہا ہوتا۔ اس لڑکے نے جواب میں کہا، جی ہاں، یہ یونیورسٹی میں پڑھایا جا رہا ہے، میں نے اپنی یونیورسٹی میں پڑھا ہے۔ جواب میں ڈاکٹر ذاکر نائک نے یہ کہا کہ یونیورسٹی میں تحقیق اور ریسرچ پڑھائی جاتی ہے اور مختلف تھیوری بھی پڑھائی جاتی ہیں، اور ڈارون یعنی ایوالوشن یا ارتقاء کی کہانی بھی یونیورسٹی میں بطور تھیوری ہی پڑھائی جا رہی ہے، اسے قانون نہیں مانا جاتا۔ مگر یہ لڑکا بضد تھا کہ یہ قانون بن چکا ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا، آپ اپنے سوال پر غور کیجیے، آپ نے اپنے سوال میں بھی تھیوری آف ایوالوشن ہی کہا تھا، آپ نے یہ نہیں کہا تھا کہ لا آف ایوالوشن۔ جو قانون ہوتا ہے اسے قانون کہا جاتا ہے۔ اب بھی سائنس کو دیکھتے ہوئے ایوالوشن کی اس تھیوری کو تھیوری ہی مانا جاتا ہے، اسے قانون نہیں کہا جاتا۔ مگر یہ لڑکا سمجھنے کو تیار نہیں تھا۔ ناظرین، ڈاکٹر ذاکر نائک نے بہت کوشش کی کہ یہ لڑکا اس بات پہ مان جائے، لیکن جس نے نہیں ماننا ہوتا، جس نے
جس کو اللہ نے ہدایت نہیں دینی ہوتی، جو سیدھی راہ پہ آنا ہی نہیں چاہتا، اس نے سمجھنا ہی نہیں ہوتا۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، دعا میں یاد رکھیے گا۔ ناظرین آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر کیجیے گا، اور اگر میرے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیں، ساتھ والے بیل کے آئیکن کو کلک کر لیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک پہنچتی رہے۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔